الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق غير الإسلام دينا فلن يقبل منه قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول وأوسط وآخر كلامنا معزز سامعین کرام، جب کبھی دنیا میں اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے حق آیا، باطل کی یہ کوشش رہی ہے کہ حق کو دبایا جائے، حق کو بڑھنے نہ دیا جائے، اور باطل ہمیشہ یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ سر اٹھا کر چلے اور اہل حق سر جھکا کر چلے۔ سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو جب جنت میں داخل کیا گیا تو شیطان کسی طریقے سے جنت میں پہنچ گیا، اور اس نے اللہ تبارک تعالیٰ سے جو وعدہ کیا تھا کہ میں ان انسانوں کی وجہ سے، یہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے میرے مقام کو گھٹایا گیا اور میرے گلے کے اندر لعنت کے دور کو ڈالا گیا، میں اس کا بدلہ لے کر رہوں گا، اور اس کا بدلہ یہ ہوگا کہ میں انسانوں کو قیامت تک کے لیے گمراہ کرتا رہوں گا، راہ راست سے ہٹاتا رہوں گا، اور ان کو، ان کے سامنے باطل کو اور غلط بات کو مزین طور پر پیش کروں گا۔ چنانچہ شیطان نے جو وعدہ کیا اللہ تبارک تعالیٰ سے، وہ دنیا کے اندر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے پہلے ہی وہ اپنے وعدے کو پورا کرنے لگا، اور جنت میں حضرت حوا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس گیا اور جا کر یہ کہا کہ اس درخت کا پھل اگر آپ کھا لیں گی تو ہمیشہ ہمیشہ آپ جنت میں رہیں گے۔ حضرت حوا نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا، اور اللہ کی رضا پانے کے لیے، اللہ کی خوشنودی پانے کے لیے، اور اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کی جو جگہ جنت ہے اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے ایک اجتہاد کیا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے، اور پورے انسانوں کی دادی اماں حضرت حوا علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ یاد رکھیے، پیغمبر سے اگر سہو ہوتا ہے، بھول ہوتی ہے، اسے کبھی غلطی نہیں کہیں گے۔ پیغمبر کی حفاظت اللہ تبارک تعالیٰ نبوت سے پہلے بھی کرتے ہیں اور نبوت کے بعد بھی کرتے ہیں، پیغمبر سے غلطی ہو ہی نہیں سکتی۔ پیغمبر اگر بظاہر شریعت کے خلاف چھوٹا موٹا کوئی کام کرتے ہیں، بظاہر جو ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہے، تو یہ سمجھا جائے گا کہ انہوں نے اجتہاد کیا ہے، اور پیغمبر کو اجتہاد کرنے کا، ریسرچ کرنے کا، تحقیق کرنے کا اللہ تبارک تعالیٰ نے مکمل حق دیا ہے۔ وہ حق مجھے اور آپ کو نہیں ہے۔ جیسے ڈاکٹر ایک پیشنٹ کو بچانے کی مکمل کوشش کرتا ہے، بہت گمبھیر بیمار ہو گیا، خطرناک بیمار ہو گیا، اور اسے ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ کیا گیا، تو سرجن کیا کرتا ہے، ڈاکٹر کیا کرتا ہے،
پیشنٹ سے اور ان کے جو ذمہ دار ہیں سرپرست ہیں ان سے دستخط لیتا ہے اور کہتا ہے کہ بھائی اگر مر بھی جائے پیشنٹ ہماری کوئی ذمہ داری نہیں، خدا نہ کرے آپریشن تھیٹر کے اندر پیشنٹ مر جاتا ہے تب بھی مریض کو ان کے گھر والوں کو آپریشن تھیٹر کی قیمت دینی پڑتی ہے، سرجن کی فیس دینی پڑتی ہے، نرسنگ فیس دینی پڑتی ہے، دوائیوں کی قیمت دینی پڑتی ہے۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ صاحب پیشنٹ تو مر گیا، اب جو ہے ہمیں آپ کے ہاسپٹل کی اور نرسنگ ہوم کی فیس دے کر ہم کو کیا کرنا ہے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا۔ اس لیے کہ وہ جان توڑ کوشش کرتا ہے اس بات کی کہ پیشنٹ کو بچایا جائے، اس کے مقدر میں موت تھی وہ مر گیا۔ اس لیے دنیا کے اندر کہیں بھی یہ قانون نہیں ہے کہ پیشنٹ صحتیاب ہو جائے تو اس کو پیسہ دیا جائے گا، اور پیشنٹ اور مریض مر جائے تو ہاسپٹل کی فیس نہیں دی جائے گی۔ ایسا ہی اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرات انبیاء علی نبی علیہم الصلوۃ والتسلیم اور ان کے کچھ خاص بندوں کو حق کے اجتہاد دیا ہے۔ چار ائمہ ہیں ہمارے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو ریسرچ کرنے کا حق دیا ہے، اجتہاد کرنے کا، تحقیق کرنے کا اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو پاور دیا ہے۔ ہر کوئی یہ کام نہیں کر سکتا بھائی، ڈاکٹر کی دوائی ہر کوئی نہیں بنا سکتا۔ میں چلے جاؤں نیم کے پتے توڑ لوں، عرق اس کا بنا لوں، اور کلونجی کا دانہ لے کر آؤں اور اسے کوٹ کر سفوف بنا لوں، اور میں یہ کہوں کہ سام کلونجی کے اندر شفا ہے، نیم کے پتے کے اندر شفا ہے، اور جو پیشنٹ آئے، جو مریض آئے اس کو میں دینے لگوں تو حکومت مجھے گرفتار کر لے گی اور کہے گی بے شک کلونجی کے اندر شفا ہے، حدیث کے اندر بھی آتا ہے، نیم کے پتوں کے اندر شفا ہے، سیب کے اندر وٹامن ہیں، نارنگی کے اندر وٹامن ہیں، لیکن اے گدھے بے وقوف تجھے یہ حق کس نے دیا، جس نے یہ کورس کیا اور جو جس نے یہ تعلیم حاصل کی؟ یہ ان لوگوں کا سائنٹسٹ کا کام ہے، تحقیق کرنے والوں کا کام ہے۔ قرآن شریف بغل میں مار کر، بخاری شریف بغل میں مار کر میں اس سے مسائل نکالوں گا، میں اس سے دین سمجھوں گا، میں بخاری شریف پر عمل کروں گا، یہ تجھے پارٹی کس نے دی، تجھے کس نے مستحق بنایا؟ اگر وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن تمام انسانوں کے لیے آسان کیا ہے تو قرآن شریف پڑھ کر سناتا ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، ہم نے کلام پاک کو آسان کیا نصیحت کے لیے، اجتہاد کے لیے نہیں۔ نصیحت حاصل کر لے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے، ان سے تو نصیحت حاصل کر لے، لیکن تجھے یہ پاور اور اتھارٹی کس نے دی کہ کلام پاک کی آیتوں سے مسائل نکالے، بخاری شریف سے مسائل نکالے؟ رفع دین کرنا نہیں کرنا تجھے کیا پتا، سینے پر ہاتھ باندھنا، ناف کے نیچے ہاتھ باندھنا تجھے کیا پتا کہ کس حدیث سے کون سا معنی لیا جا سکتا ہے، کس حدیث سے کون سا مفہوم اور کون سا مطلب لیا جا سکتا ہے، قرآن شریف کی آیتوں کا ترجمہ کیا ہے، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے؟ قرآن شریف کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اینما تولوا فثم وجه الله، تم جہاں کہیں رخ کرو وہاں اللہ تبارک تعالیٰ کو پاؤ گے۔ بھائی اللہ تبارک تعالیٰ ہر جگہ ہے نہیں، صرف مسجد میں ہے، بازاروں میں ہے، مشرق میں ہے، مغرب میں ہے، شمال میں ہے، جنوب میں ہے، زمین میں ہے، آسمان میں ہے۔ اب یہ آیت سامنے رکھ کر کوئی آدمی مشرق کی طرف رخ کر کر نماز پڑھے، ہم ہندوستان کے اندر مغرب کی طرف رخ کر کر نماز پڑھتے ہیں، یہ جو سمت ہے قبلے کی یہ مغرب کی ہے۔ اب اللہ کہتے ہیں سجدہ تم کسے کرتے ہو، میرے لیے رخ کس کی طرف کرتے ہو؟ انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات، میں نے اپنے چہرے کو اس ذات کی طرف کر دیا جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ وہ جو جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا وہ کیا صرف مغرب میں رہتا ہے؟ مشرق میں نہیں رہتا، مغرب میں نہیں رہتا، شمال میں، جنوب میں نہیں رہتا، ہر جگہ اللہ رہتا ہے۔ کوئی اس آیت کو سامنے رکھ کر ادھر کر کر نماز منہ کر کر پڑھنے لگے
یقیناً اللہ تبارک تعالیٰ ہر جگہ رہتا ہے، لیکن نماز پڑھنے کا ایک طریقہ قرآن میں دوسری جگہ بیان کیا گیا ہے، حدیث میں دوسری جگہ بیان کیا گیا ہے، اور اگر مسافر راستہ بھٹک جاتا ہے، قبلے کا تعین نہیں ہوتا اور اجتہاد کرتا ہے، تحقیق کرتا ہے اور نماز پڑھتا ہے، اور نماز پڑھنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ میں نے جس طرف رک کر کر نماز پڑھی وہاں پر قبلہ نہیں تھا، تو اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں، بینما تولوا فثم وجه الله، اے مسافر اپنی نماز کو جو ہے دہرانے کی ضرورت نہیں، جہاں تو نے تحقیق کر کر نماز پڑھی وہاں بھی اللہ تبارک تعالیٰ موجود ہے۔ ہر آیت کا ایک محمل ہوتا ہے، ایک ویاکرن ہوتا ہے، ایک مقصد ہوتا ہے، اس کا سمجھنا ہر کچھ و ناقص کی بات نہیں ہے۔ ہندی کا ترجمہ دیکھ کر، انگریزی کا ترجمہ دیکھ کر، علماء کی مجلسوں کے اندر دو چار گھنٹے بیٹھ کر بیان کرنا سیکھ لے کر یہ مفسر ہو جائے، یہ مجتہد ہو جائے، یہ فقیہ ہو جائے، دنیا کے اندر ایسا نہیں ہوتا بھیا۔ کوئی کمپاؤنڈر کسی ڈاکٹر کے پاس دسیوں سال رہے تو وہ ڈاکٹر نہیں ہو جاتا، کسی انجینئر کا نوکر بن کر رہے اور اس کے جوتے صاف کرتے رہے وہ انجینئر نہیں ہو جاتا۔ انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کرنی پڑتی ہے، ڈاکٹری کی تعلیم حاصل کرنی پڑتی ہے، ایل ایل بی کا جو قانون ہے، ایل ایل بی کی جو کتابیں ہیں، کیا بازار کے اندر نہیں ملتی؟ ایل ایل بی جو لائر کا کورس ہے، آپ اور میں پڑھ کر کالا کوٹ پہن کر کسی سول کورٹ میں اور عدالت میں، سپریم کورٹ میں کھڑے ہوئے ملزم کی پیروی ہم کر سکتے ہیں کیا؟ لائر ہم سے کم پڑا ہوا ہوگا، لیکن ہم کتابیں پڑھ کر بھی کسی مقدمے کی پیروی نہیں کر سکتے، اس لیے کہ یہ اتھارٹی ہمیں نہیں ملی، یہ پاور ہمیں نہیں ملا۔ یہ پاور کب ملتا ہے؟ قرآن، حدیث، کتنے علوم ہیں، کتنے علوم کی مہارت اور علماء کی مجالس میں بیٹھنا اور ان علوم کے اندر مہارت حاصل کرنا، تب جا کر کوئی آدمی مجتہد بنتا ہے۔ قرآن کریم سے مسئلہ نکالنے کا، بخاری کریم سے مسئلہ نکالنے کا، حدیث کی کتابوں سے مسئلہ نکالنے کا، اللہ نے یہ ادھیکار ہر کسی کو نہیں دیا ہے، یہ ہم ہر کسی کو نہیں دیا ہے، یہ صرف اللہ تبارک تعالیٰ نے مجتہد کو دیا ہے۔ اور مجتہد جب اپنا حق سے اجتہاد استعمال کرتے ہوئے مسائل نکالتا ہے اور خدا نہ کرے اس کا مسئلہ غلط بھی ہو جاتا ہے، تو فرماتے ہیں المجتہد یصیب ویخطی، کہ مجتہد جب اجتہاد کرتا ہے تو خطا بھی کر دیتا ہے اور صحیح بھی مسئلہ بیان کرتا ہے۔ سرجن جب سرجری کرتا ہے، ہر پیشنٹ سے کیا ہونا ضروری نہیں، کچھ پیشنٹ کا جنازہ نکل جاتا ہے اور کچھ مریض مر جاتے ہیں، لیکن سرجن کو اس کی فیس ضرور ملتی ہے، ہاسپٹل کو اس کی فیس ضرور ملتی ہے۔ ایسے ہی مجتہد اگر اجتہاد کرتا ہے اور اگر خطا بھی کرتا ہے تو اسے یہ اجر ملتا ہے اجتہاد کرنے کا، اور اگر وہ حق مسئلہ بیان کرتا ہے تو اسے دو اجر ملتے ہیں، ایک حق مسئلہ بیان کرنے کا اور اجتہاد کرنے کا۔ ایک آدمی قاری ہے، حافظ قرآن ہے، کلام پاک کو جب وہ پڑھتا ہے، تراویح کے اندر حفاظ کرام کتنا صاف صاف اور کتنا تیز پڑھتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، اور ایک آدمی کسان ہے، جاہل ہے، بیچارہ کلام پاک پڑھنا نہیں آتا، اس کی مادری لینگویج کناڑا ہے، تیلگو ہے، ملیالم ہے، اور کلام پاک عربی زبان موٹا موٹا حرفوں میں وہ پڑھتا ہے، کٹک کٹک کر پڑھتا ہے، الحمدللہ رب ال دوہرا دوہرا کر کٹک کٹک کر پڑھتا ہے۔ ایک جو محفل اختلاف کا جج ہوگا، حافظ قرآن کو نمبر دے گا اور کہے گا تم صحیح بھی پڑھتے ہو، جلدی بھی پڑھتے ہو، تجوید کے ساتھ بھی پڑھتے ہو، تمہیں دو کو دو نمبر دیے جائیں گے، اور ایک اللہ تبارک تعالیٰ نمبر دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے اے حافظ تجھے ایک نمبر، اور جو کسان، جو جاہل اور جو کمار اٹک اٹک کر پڑھتا ہے اسے دو نمبر ملے گا، ایک پڑھنے کا ملے گا اور ایک پڑھنے میں محنت کرنے کا ملے گا۔ اس لیے جو حضرات بوڑھے ہیں، جو حضرات ضعیف ہیں، جن کی زبان موٹی ہو چکی ہے، وہ گھبرائے نہیں، مایوس نہ ہو،
کہ بھئی ہماری زبان موٹی ہو گئی، اللہ ہمارے قرآن کو پسند کرتا کہ نہیں کرتا، ہماری تلاوت کو پسند کرتا کہ نہیں کرتا، اللہ حدیث پاک کہتی ہے کہ تجھے اللہ تبارک تعالیٰ دوہرا کر دے گے، ایک پڑھنے کا دے گے اور ایک پڑھنے میں محنت اور مشقت کرنے کا دے گے۔ تو ایسے حضرت یونس علیہ السلام کے واقعے میں آتا ہے کہ آپ نے وقت سے پہلے اپنے قوم کو بدعا کر دی اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو سبق سکھانے کے لیے مچھلی کے پیٹ کے اندر داخل کر دیا، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ کہہ دیا میں جانتا ہوں، اللہ تبارک تعالیٰ نے پکڑ کر لی، اس ذرتی پر پیغمبر سے زیادہ کوئی جاننے والا نہیں، لیکن اے پیغمبر موسیٰ تم کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ اللہ کے بعد میں سب سے زیادہ جاننے والا ہوں، اور میں جان جو جانتا ہوں اللہ کی طرف سے دیے گئے ان سے جانتا ہوں، لیکن تم یہ بات نہیں کہی، تم نے کیا کہہ دیا کہ میں سب سے بڑا عالم ہوں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ کہف پڑھ کر دیکھیے حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ ان کو صاف کر دیا اور بتایا کہ تمہارے علم کی حقیقت کیا ہے، کشتی کے اندر بٹھایا، مچھلی کا کوئلہ کھلایا، ٹوٹی ہوئی دیوار کی مرمت کرائی، یہ سارا واقعہ اللہ تبارک تو ایسی چیزوں کو، ہم یہ نہیں کہیں گے یونس علیہ السلام سے غلطی ہو گئی، موسیٰ علیہ السلام سے غلطی ہو گئی، آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو جنت کے اندر غلام درخت کے پھل کھانے سے، بیوہ کھانے سے، قریب جانے سے اللہ نے منع کیا، ولا تقربوا هذه الشجرة فتكونوا من الظالمين، درخت کا پھل کھانا تو دور کی بات، آپ درخت کے قریب نہ جائیے، لیکن انہوں نے غلطی نہیں کی۔ اگر کسی قرآن کے ترجمے میں یہ بات لکھی ہوئی ہو کہ آدم علیہ السلام سے بھول ہو گئی، آدم علیہ السلام سے غلطی ہو گئی، اماں حوا سے غلطی ہو گئی، کلام پاک کا ترجمہ مت پڑھ لو۔ کوئی عالم اپنے بیان کے اندر یہ کہتا ہے کہ پیغمبر نے غلطی کر دی، نبی نے غلطی کر دی، اس کے بیان کو مت سنو، اس لیے کہ غلطی کو نبی کی طرف منسوخ کرنا، غلطی کو قرآن کی طرف منسوخ کرنا ایک عالم کا کام نہیں ہے، نبی نبوت سے پہلے بھی پاک ہوتا ہے اور نبی نبوت کے بعد بھی پاک ہوتا ہے، نبی کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تبارک تعالیٰ اپنے اوپر لیے رہتے ہیں، نبی چاہ کر بھی گناہ نہیں کر سکتا، نبی چاہ کر بھی غلطی نہیں کر سکتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا، آئیے یہاں پر میلہ لگا ہے جس وطن میں وہ رہتے تھے، بلایا گیا، فقال انی سقیم، وہ بیمار نہیں تھے لیکن انہوں نے کیا کہہ دیا کہ میں بیمار ہوں، آپ بھی بیمار ہیں، انہوں نے کہہ دیا کہ میں بیمار ہوں، ابراہیم علیہ السلام نے، اب یہ نہیں کہیں گے ابراہیم علیہ السلام نے تین جھوٹ بولے، بظاہر تین باتیں ایسی بولی جو حقیقت کے خلاف تھی، لیکن اسے جھوٹ نہیں کہیں گے، پیغمبر جھوٹ نہیں بول سکتا، پیغمبر غلطی نہیں کر سکتا، پیغمبر گناہ نہیں کر سکتا، پیغمبروں کی حفاظت کا ذمہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے اوپر لے چکا ہے۔ اسی طریقے سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی عزت کی ذمہ داری تو نہیں لی، لیکن ان کی حفاظت کی ذمہ داری لی، یہ بھی اگر ان سے بھول ہو جائے، ان سے کوئی غلطی ہو جائے، ان سے اگر کوئی انتہائی خطا ہو جائے تو دنیا کی کسی جماعت کو، دنیا کی کسی پارٹی کو، دنیا کے کسی عالم کو، دنیا کے کسی مفسر کو اور دنیا کے کسی ولی کو اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ یہ کہے کہ فلاں صحابی نے غلطی کر لی، صحابی غلطی نہیں کر سکتا، اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ کے اوپر ہے، اللہ تبارک تعالیٰ بعض چیزیں صحابہ کرام سے کروا کر ان کا مقام، ان کا مرتبہ اور ان کا درجہ اللہ تعالیٰ قیامت تک آنے والے نسل انسانی کو بتانا چاہتے ہیں، جیسے اللہ نے پیغمبروں کی حفاظت کی، ان کی عزت کی، اللہ اگر چاہتا صحابہ کرام کی بھی ایسے ہی حفاظت کرتا، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے صحابہ کرام میں بعض صحابہ نے شراب کی، بعض صحابہ سے جو ہے کوئی فلاں سہو ہو گیا، غلطی ہو گئی، چوری ہو گئی، ہاتھ کاٹے گئے، کوڑے مارے گئے، اور
نماز کے تو حصے میں تاخیر ہو گئی, وہ اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ امت کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ صحابہ کرام جن کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تبارک تعالیٰ نے لے لی, آپ کو معلوم ہونا چاہیے ایک عورت اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آپ عرض کرنے لگی تحیتی یا رسول اللہ, اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پاک کیجئے, مجھے پاک کیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میری بیٹی امت کی اور میری بہن تجھے کس چیز سے پاک کروں؟ کہا کہ زنا نے مجھے گندہ کر دیا, زنا نے مجھے گندہ کر دیا ہے اور میرے پیٹ کے اندر زنا کا بچہ بن رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خطا تو تیری ہو سکتی ہے, جرم تیرا ہو سکتا ہے, لیکن تیرے پیٹ کے اندر پلنے والے بچے کا کیا قصور ہے؟ جا جب بچہ پیدا ہو جائے تو تم آنا, تب تیرے اوپر حق قائم کی جا رہی ہے. شادی شدہ کو سنسکار کیا جاتا ہے, زمین کے اندر اس کے قبر تک دفن کر کر اوپر پتھر مارے جاتے ہیں تاکہ دنیا کے اندر زنا نہ ہو, دنیا کے اندر بدکاری نہ ہو, دنیا کے اندر کوئی کسی کی عزت پر, قسمت پر, عزت پر اور پاک دامنی پر آنکھ ہاتھ نہ لگا سکے, آنکھ اٹھا کر نہ دیکھ سکے. آج دنیا کے اندر لوگ تڑپ رہے ہیں, عورت تڑپ رہی ہے کہ اس کی عزت اور اس کی عزت اور اس کی پاک دامنی محسوس نہیں ہے. دو تین دن پہلے کا واقعہ کہ بنگال کی سرزمین کے اندر ایک 16 سال کی بچی کی عزت اور آبرو, عزت اور عزت اور پاک دامنی کو دو چار لٹوں نے, لٹیروں نے اس عزت کو لوٹ لیا اور اس پر دھمکی دی کہ پولیس اسٹیشن میں جا کر کمپلینٹ نہ لکھانا, اپنے ماں باپ کو نہ کہنا. اس نے ماں باپ کو بھی کہہ دیا, تھانے میں جا کر بھی کمپلینٹ لکھا دی. تھانے داروں نے یہ دو چار لڑکوں کو گرفتار کیا. یہ ہندوستان ہے, یہاں روپیا دے کر پیسہ دے کر کسی طریقے سے وہ واپس آ گئے. آنے کے بعد دوبارہ پھر اس لڑکی کی آپ نے لوٹی, یہ کہہ کر کہ اے عورت اے لڑکی ہم نے تجھ سے منع نہیں کیا تھا کہ تم تھانے میں جا کر کمپلینٹ نہ لکھانا, اپنے ماں باپ کو نہ کہنا. بس کرے اور چوراہے پر اس کے کپڑے نکال کر درندوں اور بچیوں نے ایسا کام کیا اور اس کی آبرو لوٹی. اس کے بعد وہ شرم کی وجہ سے, حیا کی وجہ سے گلی کے لوگ اس کو تانا دیا کرتے تھے, اس کو ستایا کرتے تھے. اس نے اپنے اوپر تیل پیٹرول چھڑک کر اپنے آپ کو آگ لگا لی. کلکتہ کے ایک ہاسپٹل کے اندر موت اور زندگی کی کشمکش کے اندر وہ آخری کار مر گئی اور اس کو انتم سنسکار کر دیا گیا. آج پوری دنیا کی عورت تڑپ رہی ہے, کانپ رہی ہے اور ان جیسی مردوں کی وجہ سے اس کو تکلیف ہو رہی ہے. اس کی عزت کی کوئی ضمانت نہیں, اس کی عزت کی کوئی ضمانت نہیں, اس کی عزت اور پاک دامنی کی کوئی ضمانت نہیں. میں خداوند قدوس کی رب کعبہ کی قسم کھا کر جن کے اجالے میں بابا کے دوہل یہ کہتا ہوں, مذہب اسلام کے اندر اس کا علاج موجود ہے. عورت کو پردہ دیا جائے, عورت کو چھپایا جائے, عورت کو ان کو حجاب کے اندر رکھا جائے, عورت کے دائرے کے اندر رہے, مرد کے دائرے کے اندر رہے اور شریعت کے احکامات کو نافذ کیا جائے, تو پھر خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم ایک عورت مشرق سے لے کر مغرب تک, شمال سے لے کر جنوب تک, سونے سے لٹ کر, زیورات سے لٹ کر, بیوٹی پارلر میں جا کر اپنے آپ کو بنا کر, حسین بنا کر, خوبصورت بنا کر اگر وہ دنیا میں سفر نہیں کرے تو اسلامی معاشرہ وہ ماحول دیتا ہے کہ کوئی مرد اس کی طرف نگاہ بھی اٹھا کر نہیں دیکھے گا. اسلام کلچر, اسلامی ماحول وہ انسان کو انسانیت سکھاتا ہے, عورت کو پردہ سکھاتا ہے, شرم سکھاتا ہے, حیا سکھاتا ہے. انسانیوں نے عورت کو گھر سے باہر نکالا, کال سینٹر میں لے کر آئے, ڈیوٹی میں لے کر آئے, پریم منسٹر کے ڈیوٹی پر عہدے پر لے کر آئے اور ان کو منسٹری دی اور یہ کہا کہ عورت مردوں کے کھاتے سے کھانا ملا کر چلے. اور نتیجہ یہ ہے کہ آج عورت گاڑیاں چلا رہی ہے, آج عورت خاصہ خانوں کے اندر, رنگی خانوں کے اندر اپنی عزت عزت اور پاک دامنی اور شرم حیا کا سودا کر رہی ہے. آج عورت کلبوں کے اندر دھیان کر رہی ہے. ابھی 31 دسمبر کے موقع پر عورت نے عورت کی عزت کیا تھی, عورت کا مرتبہ کیا تھا, عورت کا مقام کیا تھا, اور فلمی ہیروئن جن پر دنیا والے مرتے ہیں
نوجوانوں نے آنکھوں کا زنا کیا، دل کا زنا کیا، ہاتھ کا زنا کیا، آج جو عورت ماں بن کر جس کے قدموں تلے جنت شریعت نے بتایا، ذہن بن کر بھائی کی قسمت عزت اور پاک دامنی کا ذریعہ بنایا، بیٹی بن کر ماں باپ کو جنت کا ذریعہ بنایا، بیوی بن کر خاوند کے بیچ میں ایمان کا ذریعہ بنایا، آج اس ظالموں نے شراب کی بوتل پر اس عورت کی تصویر کو چپکا دیا، آج ان ظالموں نے کلکتہ کے اندر اور دلی کے اندر بمبئی کے اندر ایک کو لائسنس دیا، انٹرنیشنل لیول کے اندر امریکہ کے اندر برطانیہ کے اندر جرمنی کے اندر ایک کو لائسنس دیا، جیسا کہ کسی کنٹراکٹر کو لائسنس دیا جاتا ہے کہ تم اپنی عزت کا سودا کر سکتی ہو، اپنی شرمگاہ کا سودا کر سکتی ہو، اور سورہ نور کے اندر اللہ نے فرمایا اے لوگو ایک صالح معاشرہ چاہتے ہو مرد اپنی نگاہوں کی حفاظت کرے، بکلی ممکنہ یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن، اور مومن عورتوں کو کہا کہ وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کرے، اور شریعت طاہرہ میں اتنی سخت تعلیم دی، اتنی سخت تعلیم دی کہ عورت کے چہرے کو دیکھنا، عورت سے بات کرنا، اس سے چمٹنا، اس سے مصافحہ کرنا، اس سے گلے ملنا، یہ تو مخصوص کی بات ہے۔ شریعت طاہرہ نے کہا عورت مر جائے ہسپتال، عورت اس کو غسل دے اور اس کا کوئی بال سب سے ٹوٹ جائے اور ناخن اس کا جسم سے الگ ہو جائے، غیر محرم عورت مری ہوئی عورت کے سر سے نکلے ہوئے بال کو اپنے ہاتھ سے چھو نہیں سکتا، غیر محرم مرد ایک مری ہوئی غیر محرم عورت کے ناخن کو چھو نہیں سکتا۔ یہ شریعت کی تعلیم حضرت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو بتا دیا تھا کہ ابھی قریب آپ اللہ کی مہمان بننے والی ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کو بلایا اور بلانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا، رو رو کر عرض کرنے لگے، اے علی زندگی میں مجھ سے کوئی خطا ہو گئی ہو، غلطی ہو گئی ہو تو معاف کرنا، یہ حضرت بچے ہیں، یہ حضرت بچے ہیں، میں نے ان کا حق صحیح طریقے سے ادا نہیں کیا، اے علی ان کی بھی حساب کرنا اور ان کی خاص تم دیکھ بھال کرنا، اے علی ایک مرد اور ایک بیوی ایک گھر میں رہتے ہیں، کوئی زیادہ بول دیتا ہے، کوئی کم بول دیتا ہے، کوئی زیادتی ہو جاتی ہے، اے علی میں ایک عورت ہونے کے ناطے مجھ سے کوئی خطا ہو گئی ہو مجھے معاف کر دینا، یہ کہہ کر علی میرے مرنے کے بعد دو تین چیزوں کا خیال کرنا۔ اس میں سے حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے علی اگر قبر میں مجھے دفن کرنے کر رہے ہو یاد رکھو، ایک تو رات میں دفن کرنا اور دوسرا اس قبر کے اوپر چادر کو تان دینا، چادر کو آڑ کر دینا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا، بی بی فاطمہ کیوں یہ کہہ رہی ہو؟ کہا کہ میں نے جب سے ہو استعمال ہے نہ کسی مرد نے مجھے دیکھا ہے، نہ میں نے کسی غیر محرم مرد کو دیکھا ہے، میں نہیں چاہتی کہ ساری زندگی جس نبی کی جب سے جگر نور نظر آنکھوں کی ٹھنڈک نے اپنے جسم کی حفاظت کی ہو، موت کے بعد غیر محرم اس کے کفن کو اس کی خبر کو بھی دیکھ لیں۔ ایسی عزت دار عورت کے مرنے کے بعد اپنے کفن کی بھی حفاظت کی، اور حضرت علی کرم اللہ علیہ وسلم کو کہا، اے علی میرا جنازہ جو اٹھائے غیر محرم اس کو ہاتھ نہ لگائے، ایک طرف حضرت علی، ایک طرف حضرت حسن، ایک طرف حضرت حسین، اللہ اکبر، اگر نبی کی صاحبزادی کے جنازے کو اٹھانے کے لیے ندا دی جائے سارا مدینہ آپ کو کندھا دے گا، آسمان کے فرشتے آپ کے جنازے کو کندھا دیں گے، لیکن دیکھنے والے بھی ایک صحابی کہتے ہیں بی بی فاطمہ کا جنازہ جا رہا تھا، اکیلا جا رہا تھا، اور جنازے کے چار منڈوں پر جنازے کے چار کناروں میں صرف تین کنارے بھرے ہوئے تھے، ایک میں علی تھے، ایک میں حسن تھے، ایک میں حسین تھے۔ وہ کہتے ہیں صحابی میرا جی چاہا کہ میں بھی نبی کی صاحبزادی، نبی کی لخت نظر، نبی کے نور نظر کے جنازے کو منڈا دے دوں۔ میں نے کہا علی اجازت دے دو، علی نے کہا نہیں، بی بی فاطمہ کی وصیت ہے کہ موت کے بعد ان کے جنازے کو بھی سر میں ہاتھ نہ لگائے۔ یہ شرط، یہ حیا، یہ پاک دامنی کا سبق آج دنیا
کو سکھایا جائے خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی نظر عزتیں نہیں لٹے گی، عزتیں نہیں لٹے گی. آج ہندوستان کانپ رہا ہے، بڑے بڑے بابا اپنے اپنے آچرن کے اندر ان کے ماننے والوں کی عزت کو لوٹ رہے ہیں، بڑے بڑے سیاستدان، بڑے بڑے فلم پروڈیوسر اپنی ہیروئن کی عزت لوٹ رہے ہیں، بڑے بڑے کارخانوں کے مینیجر اپنے ماں کا احساس کرنے والوں کی عزت عزت کو لوٹ رہے ہیں. آج ایک پالتو کتیا کی عزت ہے، پالتو جانور کی عزت ہے، عورت کی عزت سرے بازار نیلام ہو رہی ہے. اگر دنیا والوں کو بتا دو اپنی عورت کو ماں کی نظر میں دیکھنا چاہتے ہو، بیٹی کی نظر میں دیکھنا چاہتے ہو، بہو کی نظر میں دیکھنا چاہتے ہو، بہن کی نظر میں دیکھنا چاہتے ہو، بیوی کی نظر میں دیکھنا چاہتے ہو، مگر بیوی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے کے دستور کو اپناؤ، آپ کے قانون کو اپناؤ، پھر عورت کو صحیح عزت ملے گی. آج جو مسلمان مرد فلموں میں دیکھ کر، ڈراموں میں دیکھ کر، میگزینوں میں دیکھ کر اپنی بیٹیوں کی، اپنی بہنوں کی، اپنی بیویوں کے رس اس قسم کے وہ بنا رہے ہیں، ان رسوں کے زمین بن کے اثرات ان عورتوں کے اندر آئیں گے، ان رنڈیوں کے، ان بازاری عورتوں کے بے حیائی کے اثرات یہ فاطمہ نام کی بچی کے اندر آئے گی، یہ خدیجہ نام کی بچی کے اندر آئے گی. اور کل یہ بچیاں خدا نہ کرے کالج کے زمانے میں، اسکول کے زمانے میں کسی غیر کا ہاتھ پکڑ کر کہیں بھاگ نہ جائے. اس لیے اور ضرورت ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے کی سنت کو زندہ کرنے. بہرحال میں عرض کر رہا تھا اس زمانے کے اندر شرم اور حیا کی وہ تعلیم دی گئی تھی کہ صحابیہ سے غلطی بھی ہو گئی، صحابیہ سے بھول بھی ہو گئی، صحابیہ کے قدم لڑک بھی گئے اور بھٹک بھی گئے، لیکن ہوا کیا؟ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر عرض کرنے لگی، صحابی یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے معاف کیجیے. آپ نے فرمایا تیرے پیٹ کا بچہ تو مشرک نہیں ہے، بچہ پیدا ہونے کے بعد آنا. چنانچہ روایت میں آتا ہے 9 مہینے حمل کے بعد جب بچہ پیدا ہوا تو روزانہ وہ ماں اپنے بچے کو کھجور دیتی تھی، روٹی کا ٹکڑا دیتی تھی. اب چھوٹا بچہ کہاں کھجور چن سکتا ہے، روٹی کا ٹکڑا کھا سکتا ہے. جب 2-3 مہینے ہو گئے، 4-5 مہینے ہو گئے اور وہ بچہ روٹی کا ٹکڑا لے کر منہ میں چوسنے لگا، یہ دوڑ کر آئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا وعدہ تھا مجھے معاف کرنے کا، اور میں جب بچہ پیدا ہوئی لے کر آئی تو آپ نے کہا کہ بچے کو ماں کی بڑی سب ضرورت ہے، ماں کے دودھ کے بغیر بچہ زندہ نہیں رہ سکتا، بچہ خود سے کھانے لگے تو تم لے کر آنا. دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بچہ روٹی کا ٹکڑا چوس رہا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بچہ کھجور منہ کے اندر چوس رہا ہے، مجھے معاف کر دیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے معاف کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کا عزت کیا بتاتے ہیں، ان شاء اللہ ہمیں جو میرا آپ کے سامنے عرض کریں. میں 2 سال پہلے عمرے کو گیا تھا اور میرے پاس احرام ہے اور 30 جنوری میں عمرے کو جانے والا ہوں، کیا پرانا احرام استعمال کر سکتے ہیں یا نیا احرام لینا پڑے گا؟ اسی احرام کو آپ استعمال بھی کر سکتے ہیں، بہتر یہ ہے کہ آپ نیا احرام خرید لیں تاکہ زیادہ سے زیادہ کپڑے کنجوسی نہ کریں، آپ زیادہ سے زیادہ کپڑے احرام کے لیے استعمال ہو، خانہ کعبہ کی دھوٹ اس میں لگے، نبی کے روزے کی رفاقت اسے ملے، تو پھر آپ نصیحت کریں اپنے گھرانے کا مرد، باپ ہو، ماں ہو، یا آپ ہو، یا آپ کی بیوی ہو، تو انتقال ہو تو اس کا کفن بنایا جائے، سمجھ گئے؟ تو آپ نیا استعمال شریعت کے اعتبار سے کر سکتے ہیں، لیکن نیا کپڑا خریدیں تو 2 احرام کے کپڑے ہو جائیں گے اور امت کو اس کا زیادہ فائدہ ہوگا. عمرے کی نیت کیا کرنا چاہیے؟ 2 رکعت نماز جو نبی عمرے کی نیت سے پڑھی جاتی ہے، پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ بعد جب کلمیہ پکارتے ہیں لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، یہ پورا کلمیہ اگر 3 مرتبہ عمرے کی نیت سے پڑھتے ہیں تو آپ عمرے میں داخل ہو جاتے ہیں. اگر 2 رکعت نفل پڑھ کر آپ اس کلمیہ کو جہاز کے اندر جب یلم لم کی پہاڑیاں آتی ہیں جہاں حضور حرم شروع ہوتے ہیں، ہندوستان والوں کے لیے آپ نے سنت بھی پڑھ لی، آپ نے احرام بھی باندھ لیا اور آپ کا سر ڈھکا ہوا بھی ہے، احرام کی پابندیاں بھی نہیں شروع ہوں گی، جب آپ یلم لم کی
پہاڑی آنے کی جہاں ایرٹیا کا ہو یا سعودی ایئرلائنس کا ہو وہاں کیپٹن اور وہاں کے ایئر ہوسٹس آپ کو بتائیں گے کہ حاجی لوگوں کا احرام یہاں سے شروع ہو رہا ہے, احرام کی پابندیاں یہاں سے شروع ہو رہی ہیں. تو چنانچہ آپ ایئرپورٹ پر یا اپنے گھر میں احرام کی حالت احرام پہن لیں اور احرام کے دو رکعت پڑھ لیں. تین مرتبہ جب تک تلبیہ نہیں پڑھیں گے اس وقت تک احرام میں داخل نہیں ہو سکتے. وہ تین مرتبہ تلبیہ یلمن کی پہاڑیوں کے پاس پڑھیں تو بہتر ہے. میں کالج میں پڑھنے والا طالب علم ہوں اور آپ کے بیانوں کا عاشق ہوں. اکثر کالج کے اوقات کی وجہ سے آپ کے جمعہ کے بیانات اور تفسیر میں نہیں آ سکتا. میری گزارش ہے کہ اگر آپ تفسیر شام میں مغرب کے بعد رکھیں اور تو اس کو کالج اور آفس کو جانے والے بہت سارے لڑکے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور خواتین بھی مستورات بھی جس سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں. یہ آپ اپنے ذمہ داروں سے بات کریں. میرا وقت تو شام میں بھی خالی ہے. ایسے وقت کے اندر جس سے آپ فائدہ ہو آپ اس وقت کے اندر تفسیر رکھیں. مجھے کوئی اس میں اعتراض نہیں. جو اس مسجد کے ذمہ دار ہیں آپ ان سے رائے مشورہ کریں کہ مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد اگر زیادہ فائدہ ہوتا ہے اور کالج میں ڈیوٹی والے اور مستورات کا یہ وقت بچوں کے اسکول سے لانے کا ٹیفن باندھنے کا یا گھر کے اندر کھانا پروسنے کا ہوتا ہے تو لہٰذا اگر ایسا وقت ہے کہ جس میں زیادہ فائدہ ہو تو آپ اس کی کوشش کریں. اور میں آپ حضرات سے چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں, یہ زمانہ کتنے کا زمانہ ہے؟ یہ زمانہ شخصیت پرستی کا اور یہ زمانہ منزلت پرستی کا, یہ زمانہ مسجد مندر پرستی کا زمانہ ہے. بہت سارے لوگ کوشش یہ کرتے ہیں کہ مولانا کے بیان میں طبقہ نہ جایا جائے. ایسے وقت میں میری اور آپ کی ذمہ داری ہے, یہاں قرآن کے خلاف کوئی بات نہیں کہی جاتی, حدیث کے خلاف کوئی بات نہیں کہی جاتی, اور الحمدللہ الحمدللہ یہاں وہ باتیں کہی جاتی ہیں جو عام طور سے دوسرے علماء وہ باتیں کہنے سے کتراتے ہیں, شرماتے ہیں, جھجکتے ہیں اور ڈرتے ہیں. آپ پورا ہفتہ ساتھیوں کو تشکیل کریں, ایک ایک ساتھی اپنے ساتھ پانچ پانچ دس دس ساتھیوں کو لائیں. حدیث پاک کے اندر آتا ہے ہماری طرف سے اگر کسی کو ہدایت مل جاتی ہے وہ نمازی بن جاتا ہے, وہ داڑھی رکھنے والا بن جاتا ہے, وہ اپنے گھر سے ٹی وی ہٹا دیتا ہے, وہ سنت پر عمل کرنے والا بن جاتا ہے, وہ بدعت سے توبہ کر لیتا ہے. اللہ اس کو کتنا اجر دیتے ہیں, اس کا ذریعہ بننے والے کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ بنا کر اور اس کا ثواب دیتے ہیں. یہ دنیا کا دستور ہے کہ چراغ چلے اندھیرا ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں قبول ہوئے؟ مکہ مکرمہ میں, ریاض میں نہیں, جدہ میں نہیں, طائف میں نہیں, مدینہ طیبہ میں نہیں. ہر پیغمبر کو جس جگہ نبی بنایا گیا, جس جگہ رسول بنایا گیا, ہر پیغمبر کو اس علاقے سے نکالا گیا. علاقے کے لوگوں نے ناقدری کی. مجھے ایک پیغمبر کا پتہ بتا دیں کہ پیغمبر کو اس علاقے میں نبی بنا کر بھیجا گیا اور علاقے کے لوگوں نے قدر کی اور پیغمبر کا انتقال اسی علاقے کے اندر ہوا. کوئی پیغمبر ایسا نہیں ہے کہ جس نے دو کام نہ کیے ہوں, ایک ہجرت نہ کی ہو, ایک بکریوں کو نہ کرایا ہو. شراب تلے اندھیرا, یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا دستور ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں بھیجا گیا؟ مکہ مکرمہ میں, لیکن رہنے دیا گیا. آپ کو ہجرت کرنے پر مجبور کیا گیا. حضرت لوط علیہ السلام السلام کو جو آج سیٹ کی ہے وہاں پر بھیجا گیا. تو قرآن نے کہا, ان لوگوں نے کہا, آخری ہوں آدتوں کی پن پر یتی کم ان منافی اللہ ہارو, ارے بھائی لوٹ کو نکالو, ان کے ماننے والوں کو نکالو اور ان کے گھرانے کو نکالو. یہ دستور ہے خداوند قدوس کا. آپ کے شہر میں نکلو اور کے اندر ایک عالم جو حق کہتا ہے, بے باق کہتا ہے, علماء مخالف, جماعت مخالف, مطلب والے مخالف, اپنے مخالف, یہ خدا کا دستور ہے. اس کے برخلاف ایک بنگلور کے علاوہ ساری دنیا کے اندر, انٹرنیٹ کے اندر, موبائل کے اندر, علماء کے اندر, جاہلوں کے اندر اگر کسی کے چرچے ہیں تو کس عالم کے چرچے ہیں؟ قدر نہیں ہے. یہ تو موت کے بعد جب کفن کہنے کے تب پتا چلے گا کہ کون حق کہنے والا تھا, کون منہ دیکھی کہنے والا تھا, کون کمیٹیوں کو خوش کرنے کی بات کرتا تھا, کون مختلف کو خوش کرنے کی بات کہتا تھا, کون اپنا منصب امامت اور منصب تقریر کو بچانے کی بات کیا کرتا تھا, کون اپنے وقار اور اپنی عزت کو بچانے کی بات کیا کرتا تھا, اور کون اپنی عزت کو, اپنے وقار کو, اپنی زندگی کو, اپنی حیات اور موت کو داؤں پر لگا کر حق کی بات کہتا تھا. یہ منہ پر کہنے کی بات نہیں, قیامت کے دن اس کا فیصلہ ہو جائے گا. آج
بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں مولانا کے بیان میں گئے تو یہ مزاج ختم ہو جاتا ہے, وہ مزاج ختم ہو جاتا ہے. ہم قرآن کی بات کہتے ہیں, ہم سنت کی بات کہتے ہیں, یہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ کرناٹک کی سرزمین کے اندر حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ آئے, لیکن حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کو یہاں جینے نہیں دیا گیا, ان کو شہید کر دیا گیا, ان کے ماننے والوں کو یہاں سے نکال دیا گیا. خدا کی سنت کے مطابق ان کے ماننے والے کلکتہ کو چلے گئے اور یتیمی غریبی فقر پاپا کی زندگی گزارے. یہاں پر کس کی نسلیں باقی رہ گئی؟ پورنیا کی نسل باقی رہ گئی, میر جعفر کی نسل باقی رہ گئی, میر صادق کی نسل باقی رہ گئی. تو لوگوں کے اندر منافقت آ گئی, وہ یہ بات چاہتے ہیں کہ داڑھی مڑے کو کچھ نہ کہا جائے, سود خور کو کچھ نہ کہا جائے, بے پردہ عورت کو کچھ نہ کہا جائے. وہ مزاج اس کرناٹک کی سرزمین کا ہو گیا ہے. بہرحال حضرات, یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس بات کو دوسروں تک بھی پہنچائے. اور جو لوگ یہ کوشش کرتے ہیں کہ یہاں آنے سے عورتوں کو روکا جائے, مردوں کو روکا جائے, ان پلیٹ فارم کو عام کیا جائے اور فائدہ پہنچایا جائے, ہر زمانے کے اندر یہ بات ہوئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر نبوت اور رسالت کا تاج پہنا دیا گیا, تو قافلے جن جن راستوں سے پکے کو کروا کو آتے تھے وہاں کفار اور مشرکین بیٹھ جایا کرتے تھے اور کہتے تھے بھیا بھی تم پکے میں آ رہے ہو, تو وہ کہتے کہ ہم جو ہے یہاں تجارت کے لیے آ رہے ہیں, اور ہم نے سنا ایک نبی ہے, ایک رسول ہے جو جنت اور دوزخ کی بات کرتا ہے, اسلام اور کفر کی بات کرتا ہے. تو وہ لوگ جو قافلوں کے آنے کے راستوں پر ہائی وے پر اسٹریٹ وے کے جو ہے راستوں پر منیر پر بیٹھے ہوئے رہتے تھے, وہ ان کو کہتے تھے جو چاہے خرید لینا, جو چاہے بیچ لینا, ایک بات یاد رکھنا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب نہ جانا. وہ جادوگر ہے, جو اس کے قریب جاتا ہے اس کے جادو کا یہ سنت ہے کہ اہل حق کے باتوں کی مجلسوں سے روکا جاتا ہے اور ان کو تانے دیے جاتے ہیں. ایسے تعلق کو آپ نظر انداز کیجئے, اللہ نے سمجھ دی ہے, اللہ نے عقل دی ہے. ہم دودھ کو سمجھتے ہیں, پیشاب کو سمجھتے ہیں, دن کو سمجھتے ہیں, رات کو سمجھتے ہیں, حق کو سمجھتے ہیں, باطل کو سمجھتے ہیں, تو پھر کیا ہم دینی مزاج کے علماء کو نہیں سمجھ سکتے؟ یہ آپ کی ذمہ داری ہے. میت کو نہلا کر قبر کھود کر روپیہ لینا کیسا ہے؟ لیا جا سکتا ہے, کوئی حرج کی بات نہیں. نہلانے کا پیسہ بھی لیا جا سکتا ہے, قبر کھودنے کا بھی پیسہ لیا جا سکتا ہے. اگر آپ پیسہ نہیں دے سکتے تو میت کو خود نہلا لیں. آپ قبر کھودنے والے کو پیسہ نہیں دے سکتے, قبر خود کھودے. قرآن خانی کا روپیہ لینا جائز ہے یا نہیں؟ قرآن خانی کا نہیں لیا جا سکتا, اس لیے کہ قرآن کریم اللہ تبارک تعالیٰ کی سب سے اونچی کتاب ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کا کلام ہے, اس کو بیچا اور خریدا نہیں جا سکتا. مدارس کے مدرسین اور علماء اور مذہبی طبقہ کیوں لیتے ہیں؟ فقہائے متاخرین آخری زمانے کے فقہا نے کہا کہ اگر تعلیم, تعلق, اذان اور اقامت اور امامت اس کو بغیر تنخواہ کے رکھا جائے تو قوم سے ان چیزوں کا فائدہ ختم ہو جائے گا اور یہ منافق خود بخود ختم ہو جائیں گے. قرآن خانی پر تین منحصر نہیں ہے, بشیر کے حساب ثواب کے لیے قرآن اور فاتحہ پڑھنا قوم زیادہ حق رکھتا ہے. کلام پاک آپ پڑھیے, سورہ فاتحہ پڑھیے, تین مرتبہ قل ھو اللہ پڑھیے. حدیث پاک میں آتا ہے جو تین قل پڑھتا ہے ایک قرآن کا ثواب ملتا ہے, تو آپ تین قل پڑھ کر مزید کا ارسال ثواب کیجیے یا کلام پاک مکمل پڑھ کر دیجیے اور دعا کیجیے. اس کا طریقہ یہ ہے, اے اللہ جو کچھ میں نے پڑھا ہے اس کا ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, صحابہ کرام کو, اہل بیت کو, تابعین کو, تبع تابعین کو, اولیاء کو, تمام مرحومین کو, اور یہ بزرگ میری ماں کو, میرے باپ کو, جس کا جو ارادہ ہے وہ بیان کرے. میت کو نہلانا کس کا حق ہے؟ جو زندگی میں اس کا کھاتا تھا اس کا حق ہے, بیٹا باپ کا کھاتا تھا اور جو ہے بھائی بہن کا تھا, عورتیں چھوڑ کر بھائی بھائی کا کھاتا تھا, تو محرم وہ جو ہے وہ یہ کرے, عورت کو عورت غسل دے, مرد کو مرد غسل دے, جو اس کے قریب رشتے دار ہیں ان کا زیادہ حق ہے. امام صاحب مؤذن قبر پر دعا کے لیے بلا کر لے جاتے ہیں, پھر اس کو پیسے دیتے ہیں, اس کو لینا پیسہ ہے. حضرت خانی رحمت اللہ علیہ کو اس زمانے کے اندر کسی نے ایک روپیہ منی آرڈر کیا اور منی آرڈر کر کر نیچے ایک کوپن ہوتا تھا لکھنے کا, اس میں کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, آپ اس وقت اس دھرتی پر اللہ کے ولی ہیں, آپ کی دعا اللہ قبول کرتا ہے,
آپ میرے حق میں دعا کریں. حضرت خانی رحمت اللہ علیہ نے اس ایک روپے کو لوٹا دیا. اس زمانے کا ایک روپیہ آج کے ایک لاکھ روپے کے برابر ہے, اس کو لوٹا دیا. اور جوابی پرچی کے اندر لکھا کہ تھانوی کے خاتمہ میں دعاؤں کا کاروبار نہیں ہوتا. تو مریضوں کے لیے دعا کرنا جائز نہیں ہے. سکرات ہونے کی وجہ سے, اچھا یہ کہتے ہیں کہ سکرات جو انسان کو لگتی ہے کیا یہ گناہ گار ہونے کی وجہ سے لگتی ہے؟ نہ ایسی کوئی بات نہیں. حدیث پاک کے اندر آتا ہے انسان کے پیر میں, مسلمان کے پیر میں کانٹا بھی لگتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ ایک سبحان اللہ کا اس کو اجر دیتے ہیں. جو اتنی بڑی سکرات میں رہے گا اتنے گناہ اس کے معاف ہوں گے, اتنا عذاب قبر سے محفوظ رہے گا, اتنا جہنم کے عذاب سے محفوظ رہے گا. سکرات آتی ہے تو بری بات نہیں, سکرات کی وجہ سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم ربنا وعلمنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.